बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आज फिर एक मरतबा आपके सामने हाज़िर हूँ और आज का जो मेरा टॉपिक है वो टॉपिक है चकवाल शहर के अंदर जो तरक्याती हवालों से काम हो रहे हैं और जो चकवाल शहर के अंदर आवाम को दरपेश मसाइल हैं उनको मैं उजागर करूँ ताकि आवाम तक ये भी एक मैसेज और हमारी इंतज़ामिया तक पहुँचता रहे कि जो वो अच्छे काम कर रहे हैं आवाम उनको सराहते हैं और जिन कामों की ज़रूरत है और जिनकी तरफ उनकी तवज्जो मबजूल करानी ज़रूरी है उनके मुतल्लिक भी आवाम जो है वो इस इंतज़ार में है कि हमारी इंतज़ामिया जो है वो उन अमूर के मुतल्लिक यहाँ पे इक़दामात सर अंजाम दे। सबसे पहले तो मैं डिप्टी कमिश्नर चकवाल साहिबा का इंतहाई मशकूर हूँ। शुरू में तो मेरे जहन में भी ये था कि ये सड़क इन्होंने उखाड़ पिछाड़ दी और चकवाल शहर के अंदर एक सड़क ठीक बनी हुई थी, काम चल रहा था, लेकिन शायद जब चीज़ों में तब्दीली आती है तो पता चलता है कि जो काम हो रहा है ये ज़रूरी था। वो इसलिए कि मैं उनका मशकूर हूँ कि चकवाल शहर एक बड़ी अब तरक्की याफ्ता शहर होता जा रहा है और दिन ब दिन यहाँ पे तरक्की हो रही है, जिसकी बड़ी वजह मोटरवे से नज़दीक होना, चकवाल शहर को मोटरवे के तीन जो इंटरचेंजेस हैं उनके साथ इसका कंसर्न होना और बाहर के लोगों का यहाँ पे आके कारोबार और रहाइश और मुख्तलिफ मामलात जो हैं, फिर यहाँ के लोगों का कारोबार में इंटरेस्ट लेना, डिवेलपमेंट होना, तो इन सारी चीज़ों की वजह से पिछले 8-10 सालों में चकवाल शहर ने बहुत ज़्यादा तरक्की की। लेकिन यहाँ की सड़कें बेहतर थीं लेकिन बेहतरीन नहीं थी। जो सड़क तलागांग रोड स्टार्ट की गई डिप्टी कमिश्नर साहिबा की ज़ाती इंटरेस्ट की वजह से, असिस्टेंट कमिश्नर साहब चकवाल की ज़ाती इंटरेस्ट की वजह से, और ये जो भी जिस स्कीम का भी हिस्सा थी मुझे उसका नहीं पता, क्योंकि जाहिर बात है फंड्स के मुतालिक या हमारे पॉलिटिशियंस बता सकते हैं या फिर हमारी इंतज़ामिया बता सकती है। लेकिन एक बात बड़ी क्लियर है कि ये काम शुरू क्योंकि इन डिप्टी कमिश्नर साहिबा के दौर में हुए और इनकी ज़ाती दिलचस्पी से हुए, तो जो तहसील चौक चकवाल से ऑनवर्ड बलकसर इंटरचेंज जो रोड बनाया जा रहा है, तो उस रोड को जो पहले रोड यहाँ से उखेड़ा गया उसके मुकाबले में मैं क्योंकि हर रोज़ इस पे ट्रैवल करता हूँ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से जाता हूँ और चक्कर लगता रहता है, मैं देखता हूँ कि बहुत अच्छा रोड बनाया जा रहा है और ये रोड जब इंशाल्लाह मुकम्मल होगा तो चकवाल शहर की खूबसूरती में बहुत इजाफा होगा। इसके साथ साथ जो हमारे चकवाल में आवाम को बहुत बड़े दो मसाइल हैं। एक तो मसला इसी सड़क के साथ और चकवाल शहर की दीगर सड़कों के साथ मुंसलिक है और वो है बारिश का पानी सड़क के ऊपर इकट्ठा हो जाना, नालों के अंदर गंदगी के जो ढेर लगे हुए हैं उनकी वजह से, नालों की बंदिश की वजह से पानी की निकासी में रुकावट आना। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है और मैं समझता हूँ कि डिप्टी कमिश्नर साहिबा और असिस्टेंट कमिश्नर साहब यकीनन इस मामले की तरफ भी तवज्जो देंगे और अगर वो इस मामले की तरफ तवज्जो दें तो मेरा ख्याल है कि चकवाल के अवाम का एक और बहुत बड़ा मसला हल हो सकता है। सबसे बड़ा जो मसला यहाँ पे अब दरपेश है वो है पीने के पानी का। वैसे भी चकवाल शहर के अंदर मुख्तलिफ मोहल्लों में पानी की सतह जो है वो बहुत गहराई में चली गई है, बल्कि यहाँ पे तो अब ये पोजीशन है कि सुनने में ये आ रहा है मुख्तलिफ लोगों से कि शायद अशरफ टाउन के कुछ मोहल्लों में और इसी तरह मदीना टाउन और उस साइड पे या और चकवाल शहर के कई जो मोहल्ला जात हैं वहाँ पे पानी की गहराई जो है वो बोर पानी का 500-550 फुट तक नीचे जाए तो तब जाके पानी कोई इतनी मकदार में होता है कि घर की ज़रूरत पूरी हो सके। इसके साथ साथ चकवाल शहर के अंदर अंदरूने शहर में पानी ना होने के बराबर है और अंदरूने शहर तो क्योंकि अंडरग्राउंड सोर्स ऑफ वाटर है ही कोई नहीं, वहाँ पे तो वाटर सप्लाई का सोर्स ही है और वाटर सप्लाई की ये हालत है कि पिछले कई सालों से हमारी चकवाल शहर की जो वाटर सप्लाई है वो टूट फूट का शिकार है। पानी बाकायदगी से नहीं आता, लोगों को पीने का पानी प्रॉपर मुयस्सर नहीं होता,
واٹر لائنز خراب ہوئی ہوئی ہیں، پانی کا پیچھے جو سورس ہے، پہلے کھجورا ڈیم سے پانی آتا تھا، کوٹراجا ڈیم سے پانی آتا تھا، تو وہاں سے بعد میں پھر کوئی انہوں نے اس لائن کو چینج کر کے تو اس کو یہ لے گئے جو آپ کا کھائی ڈیم ہے اور اس سائیڈ پہ. تو ابھی تک چکوال شہر کے اندر واٹر سپلائی کا جو ایک سلسلہ ہے وہ پراپر طریقے سے، جس طریقے سے ہوتا ہے کہ لوگوں کی ضرورت پوری ہو، تو وہ ضرورت پوری نہیں ہو رہی اور اس میں بے شمار مشکلات اور مسائل ہیں. اب اس کے متبادل لوگ بیچارے کیا کرتے ہیں کہ عوام پانی جو ہے وہ معاوضہ دے کے قیمت میں خریدتے ہیں. اب قیمتاً پانی جو سپلائی کرنے والا ہے وہ ٹریکٹر کے ساتھ اس نے ٹینکی لگائی ہوئی ہے، وہ پانی باہر سے کسی سورس سے بھی، جہاں پہ کوئی ٹربائن ہے یا کسی جگہ سے پانی وہ بھر کے لے کے آتا ہے، اور جب وہ پانی شہر کے اندر لاتا ہے تو شہر کے اندر وہ پانی کم از کم جو مجھے جو انفارمیشن ملی ہے وہ ملی ہے کہ یہ ایک جو پانی کا ٹین ہے، جس کو ہم پہلے وہ 18 کلو والا گھی کا ٹین، اب تو خیر 18 کلو والے گھی کے ٹین اس مہنگائی کے دور میں لوگوں کے لیے استعمال کرنا تو کجا دیکھنا بھی جو ہے وہ مشکل ہو گیا ہے، لیکن وہ 18 کلو کا پانی کا وہ والے جو ٹین ہے اس قسم کے تقریباً انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، اور وہ ایک جو ٹین ہے وہ کم از کم 40 سے 50 ہزار روپے میں 40 سے 50 روپے میں وہ یہاں پہ سپلائی ہو رہا ہے. اب 40 سے 50 روپے میں وہ ٹین جو یہاں پہ سپلائی ہوتا ہے، آپ دیکھیں کہ ایک ٹین سے میکسیمم ایک کولر پانی کا بھرتا ہے، ایک گھڑا پانی کا بھرتا ہے، اور ایک گھر کے اندر جہاں پہ 6 8 10 نفوس پہ مشتمل ایک گھر ہے، وہاں پہ کتنی پانی کی ضرورت ہوتی ہے. پینے کے ساتھ ساتھ آپ کے کچن میں پانی کی ضرورت ہے، آپ کے واش روم میں پانی کی ضرورت ہے، نہانے کے لیے پانی کی ضرورت ہے، سین دھونے کے لیے پانی کی ضرورت ہے، کپڑے دھونے کے لیے پانی کی ضرورت ہے. تو ایک وہ آدمی کہ جس کی محدود انکم ہے اور پہلی جس کے کندھوں کے اوپر بہت بھاری ذمہ داری اپنی اس پوری فیملی کو لے کے چلنے کی، تو وہ پانی دن میں اگر 3 سے 4 سے 5 ٹین بھی میں کہتا ہوں کہ اگر وہ ڈلوائے تو 250-300 روپے کا پانی کیا ایک نارمل انکم والا بندہ افورڈ کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں کر سکتا. تو اس کا واحد حل یہی ہے کہ واٹر سپلائی کا جو سورس ہے اس کو پراپر طریقے سے اس کی مرمت کروائی جائے، جہاں پہ لیکیجز ہیں وہ ختم کروائی جائیں، اس کے جو بڑے جو ٹینک بنے ہوئے ہیں جہاں پہ پانی سٹور ہو کے پھر آگے جو جہاں سے سپلائی ہوتا ہے اور جہاں پہ ٹربائنز وغیرہ لگی ہوئی ہیں ان کی صفائی کا مناسب انتظام ہو تاکہ بیماریاں نہ پھیلیں، اور پانی کا پیچھے سے جو سورسز ہیں وہ سورسز پراپر سورسز بنائے جائیں تاکہ پانی پراپر طریقے سے لوگوں تک پہنچ سکے اور لوگوں کے مسائل حل ہو سکیں. تو میری آج کی جو گفتگو ہے وہ میں محدود رکھوں گا انہی 3 ٹاپکس کے اوپر. تو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ میری ان جو معروضات ہیں ان کو آپ لوگ بھی آگے پہنچائیں، میرے اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ میسج زیادہ سے زیادہ ہماری انتظامیہ تک پہنچے، ان اداروں تک پہنچے کہ جو ادارے انوالو ہیں ان سارے معاملات کے اندر، تاکہ ہماری آواز بلند ہو اور ہم اپنے ان مسائل کو، ان معاملات کو حل کرنے میں ہم ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے ہم آگے چلیں. ہمیں جو ہمارے شہر کی مین جو یہ ضروریات ہیں اگر یہ وہاں پہنچ جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم ایک بہت اچھے ڈسٹرکٹ کے اندر، ایک بہت اچھے شہر کے اندر رہ رہے ہیں. نسبتاً پرامن شہر ہے، نسبتاً یہاں پہ دوسرے ڈسٹرکٹ سے کرائم ریشو گو کے ہے، یہاں پہ اسٹریٹ کرائمز بھی ہیں، ویسے بھی کرائمز ہیں، ہاؤس ڈیکیٹیز وغیرہ اور یہ مختلف، لیکن پھر بھی دوسرے شہروں سے کم ہے. شکر الحمدللہ یہاں امن ہے، کافی حد تک امن ہے، لیکن یہ جو ضروریات ہیں، یہ جو بیسک مسائل ہیں، ان کی بہت ضرورت ہے کہ ان کی طرف توجہ دی جائے. اور اب موجودہ دور میں ان کی طرف توجہ ہماری انتظامیہ ہی دے سکتی ہے، کیونکہ پالیٹیشنز تو ہمارے جو ہیں وہ تو اب ان کے پاس ایک مخصوص بہانہ ہے کہ ہم تو الیکشن میں آ گئے، ہم تو اسمبلیوں سے باہر آ گئے. تو اس لیے میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ میں کسی پہ تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں مثبت تنقید کرتا رہوں گا، ضرور کرتا رہوں گا، اپنا میں یہ فرض سر انجام دیتا رہوں گا، اور میں آپ کے مسائل بھی انشاءاللہ اچھے طریقے سے میں اجاگر کرتا رہوں گا. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر.